سفینہ لکھ دے جنت بھی گوارا سبحان اللہ جنت بھی گوارا ہے مگر میرے لیے اے کاتب تقدیر مدینہ آمین آمین لکھ دے تاجدار حرم ہو نگاہ کرم تاجدار حرم ہو نگاہ کرم ہم غریبوں کے دل بھی سنور جائیں گے تاجدار حرم ہو نگاہ کرم ہو کرم تاجدار حرم یا رسول اللہ احوال خراب غاببی روم خواب افتادہ اغشر میں سیاہ پر زمین مذنب شو مذنب عاشق گر تمامی امتن رحم کل پر حال ما یا رحمت للعالمین تاجدار حرم ہو نگاہ کرم کرم تاجدار حرم یا تم سے کہوں یا رب کی قوت تم جانت ہو من کی بندیاں در فرقت کو ہے لقب کاٹے نہ گٹت ہے اب توری پریت میں سد بد سب مصری کب تک یہ رہے گی بے خبری توری پریت میں سد بد سب مصری ہاں جو جانے والے مدینے کے ہیں سنے وہ ذرا شہ مدینہ سے اتنا ضرور کہہ دینا ایک زخمی تیرے نگے نظر جو پڑا تڑپ تڑپ کے وہ کہہ گا تھا یا رسول اللہ محمد توری پریت میں سد بد سب مصری سد بد سب مصری کب تک یہ رہے گی بے خبری توری پریت میں سد بد سب مصری کب تک یہ رہے گی بے خبری کاہے بفگل تجھ دید نظر کبھی سن بھی تو لو ہمری مدیاں تاجدار حرم ہو نگاہ کرم ہو کرم تاجدار حرم میں کشو مدینے چلے میں کشو مدینے چلے کون کہنا چاہتا ہے مدینے کرے سارے ہاتھ گھما کے میرے ساتھ ہاتھ گھما کر بولیں گے آؤ مدینے چلے آؤ مدینے چلے آؤ مدینے چلے عمرے کے ٹکٹ بھی آ رہے ہیں آپ لوگوں کے لیے عمرے کے ٹکٹ آ رہے ہیں آنسو بہا دو مدینے کی یاد میں ہاں جس کی تڑپ جتنی زیادہ ہوگی اس کو مدینے کے ٹکٹ سرکار کی طرف سے خود ہی مل جائے گا سب مل کر بولو چلو مدینے چلے آؤ مدینے چلے آؤ مدینے چلے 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 اسی مہینے چلے آؤ مدینے چلے آؤ مدینے چلے آؤ مدینے چلے ہاں مدینے چلے مدینے چلے مدینے چلے مدینے چلے مدینے چلے آؤ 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 تجلی کا ہم نے
समंदर भी देखा, दरे गौस पर सर झुका कर भी देखा, और ख्वाजा के रोजे का मंजर भी देखा। अरे ये माना के पीराने कलियर भी देखा, मदीना ना देखा तो कुछ भी ना देखा। मदीने चले आओ, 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 मदीने। माशाल्लाह उम्र के टिकट मेरे ख्याल में मायाबाजी बांटने वाली हैं। और जब हम ये कहेंगे कि आओ मदीने चलें, और जब टिकट मिल जाएगा ना, फिर क्या कहेंगे? हम मेरे गंदे कदम और उनका हरम, मेरे गंदे कदम और उनका हरम, लाज रखना खुदा मैं मदीने चला, लाज। मेरे भाई का नाम क्या है? इम्तियाज भाई, लो कॉस्ट ट्रैवल्स की तरफ से उम्रे का टिकट आपको मुबारक हो। इम्तियाज भाई, आओ मदीने चले आओ। अब यही होगा, मैं मदीने चला, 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 पढ़ते सल्ले अला, मैं मदीने चला, पढ़ के सल्ले अला, मैं मदीने चला। पाँव जमते नहीं, पाँव थमते नहीं, पाँव जमते नहीं, पाँव थमते नहीं, लड़खड़ाता हुआ मैं मदीने चला, लड़खड़ाता हुआ मैं मदीने चला। इजाजत मिली जब खबर ये सुनी, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। फिर इजाजत मिली जब खबर ये सुनी, दिल मेरा झूम उठा मैं मदीने चला, दिल मेरा झूम उठा मैं मदीने चला। ये तो मदीने चले गए माशाल्लाह, अब टिकट मिल गया। सुभान अल्लाह। और एक टिकट और है मेरे ख्याल में, और उसके लिए जो शेर पढ़ रहा हूँ वो आप सबके लिए हाथ उठाना पड़ेगा, ठीक है? जिसने मदीने जाना कर लो तैयारियां, जिसने मदीने जाना कर लो तैयारियां, जी भर के झूमेंगे हम रोजे की जालियां, जिसने मदीने जाना कर लो तैयारियां। ऐसी तैबा की गलियां जैसे सोने की डलियां, ऐसी तैबा की सुभान अल्लाह, ऐसी सोने की डलियां, अरे तेरे ही दम से है ये, तेरे ही दम से है ये, अरे बादो बहारियां, जिसने मदीने जाना कर लो तैयारियां। ट्रैवल्स एंड टूर्स की जानिब से, लो कॉस्ट ट्रैवल्स एंड टूर्स की जानिब से मेरे भाई इम्तियाज भाई ऑलरेडी एक उम्रे का टिकट जीत चुके हैं। मैं कहूंगी जिस ज़ारो कतार तरीके से मेरी भाभी के आंखों से इश्क रसूल झलक रहा है, ये आपके साथ जाएंगी इंशाअल्लाह। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत मुबारक। मुझे दरबार नबी से, दरबार नबी से पैगाम सबा लाई है, गुलजार नबी से आया है बुलावा, मुझे दरबार नबी से, दरबार नबी से। हर आ गई अर्श पे ये आगा की किस्मत, हर आ गई अर्श पे ये आगा की किस्मत, हर अश्क पे एक खुल्द है, हर अश्क की कीमत, तोहफा ये मिला है मुझे सरकार नबी से, आया है बुलावा मुझे सरकार नबी से, दरबार नबी से पैगाम सबा लाई है, गुलजार नबी से आया है बुलावा मुझे दरबार नबी से, दरबार
سے لو کاسٹ ٹریولز اینڈ ٹورز کا بہت بہت شکریہ. پروردگار آپ کو جزائے خیر دے. جس طریقے سے محبت کے ساتھ آپ لوگوں کو سرکار کی زیارت کے لیے بھیجنے کی کوشش میں ہیں, آپ لوگوں کو پروردگار اور ترقی دے. مجھے نہیں معلوم تھا, میں امتیاز بھائی کو دیکھ رہی تھی اور میں نے کہا میں کسی اور کے پاس جاؤں گی, لیکن جو میں نے ان کی کیفیت دیکھی مجھ سے پھر نہیں رکا گیا. شاید ان دونوں کے وسیلے سے ہم سب کی پروردگار دعاؤں کو قبول فرما لے. جی امتیاز بھائی. یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی. ایک شعر پڑھوا دیجئے. کوئی سلیقہ ہے آرزو کا بے شک کرم کی نہ بندگی میری بندگی ہے, یہ سب تمہارا کرم ہے آقا, یہ سب تمہارا کرم ہے آقا, یہ بات اب تک خوبصورت موقع ہوتا ہے. میں بہت شکر گزار ہوں لو کاسٹ ٹریولز اینڈ ٹورز کی کہ انہوں نے جس محبتوں کے ساتھ ہمارا ساتھ انہوں نے دیا ہے, اور انشاءاللہ رب نے چاہا اور کاوشیں اور لوگوں کی رہیں تو مزید عمرے کے ٹکٹس بہت زیادہ نکلیں گے. یہ جو کیفیت تھی امتیاز بھائی اور بھابھی کی, کچھ کہنا چاہتے ہیں. پہلے بھابھی نے کہا تھا تو میں کہوں گی پہلے بھابھی کچھ بولیں, پھر امتیاز بھائی کچھ کہنا چاہتے ہیں جو ونر ہیں آج لو کاسٹ ٹریولز اینڈ ٹورز کے. مائبا جی میں خود نعت خواں ہوں. میری حسرت تھی کہ میں بھی وہاں جا کے سبز گنبد دیکھوں, وہاں کی جالیوں کے سامنے کھڑے ہو کے دعائیں مانگوں, اور آج تک میرے جو ہیں زبان پہ چند کلمات تھے جو بار بار آتے تھے, جو مجھ سے لوگ بھی بار بار فرمائش کرتے تھے کہ میں پڑھوں. کرو منظوریاں کا کدی روزے تیاوا میں اے سبحان اللہ. سبحان اللہ. اللہ